رات کی رانی کی خوشبو سے کوئی یہ کہہ دے آج کی شب نہ میرے پاس آئے پروین شاکر تو چلی گئیں چند سال ہوئے میں نے انہیں ایک خط لکھا تھا اور آخر میں یہ کہا تھا کہ اگر آپ اسے چھاپنا چاہیں تو میری طرف سے اجازت ہے اس طرح گویا میری اس عقیدت کا برسر عام ذکر ہو جائے گا جو ان سطروں میں ہے اب اسے خراج سمجھئے میں وہ خط آپ کو سنائے دیتا ہوں اے پروین شاکر لندن میں رہ رہ کر یہ شعر پڑھتا رہا جگنوں کو دن کے وقت پرکھنے پر کی زد کریں بچے ہمارے عہد کے چالاک ہو گئے دو ایک لوگوں سے پوچھا کہ یہ شعر کس کا ہے جب معلوم ہوا تو اشتیاق ہوا کہ یہ جانوں کہ یہ شاعر کس عمر کی ہیں مجھے شاعرہ اور مصنفہ اور مصورہ محمل سا لفظ لگتا ہے عمر کا ذکر صرف اس لیے ہوا کہ مجھے یہ محسوس ہوا کہ یہ شعر ادھیر عمر یا پختہ عمر کے شاعر کا نہیں شاید انور مقصود نے بتایا کہ جوان شاعر ہیں پھر ایک شعر کان میں پڑا یا خدا اب تو کوئی ابر کا ٹکڑا برسے بچیاں لائی ہیں گوڑیوں کو جلانے کے لیے میں نے سوچا یہ شعر اور یہ لہجہ بھی پروین شاکر کا معلوم ہوتا ہے میں ابھی یہ تصدیق نہیں کر پایا تھا کہ مجھے ٹیلی ویژن کے ایک ایسے کارکن نے جو تمام ہم اثر شاعروں کے اچھے کلام کو اس طرح سناتے تھے کہ ہر اچھا شعر صرف ان کے اپنے وجود کی وجہ سے عمل میں آیا یہ شعر سنایا میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا اب یہ واقعہ ہے کہ پہلی بار اس شعر کو سننے کے بعد اپنے ملک کے حساس ایک دوسرے کے کام کی بہت تعریف کرنے والے لوگ اپنے اوپر وجدان کی کیفیت اصل میں اس لیے طاری کر لیتے ہیں کہ انہیں اس شعر میں ایک مکمل نسوانیت سے بھرپور مشرقیت سے سرشار لڑکی نظر آتی ہے وہ عورت کیا ہوئی کہ ہر وقت جرا کرتی رہے اور پھر اس شعر میں تو انہیں عورت نہیں ایک گداز سی لڑکی نظر آئی جس میں ابھی کوئی پکا پن نہیں آیا ہمارے مردوں کی انا کی پرورش کے لیے اس سے بہتر اور شوخ شعر کہاں نصیب ہو سکتا ہے پھر مجھے کچھ اور شعر سنائے گئے شاید اس لیے کہ لوگوں کو ایک غلط قسم کا خیال ہے کہ میں بہت شعر فہم ہوں حالانکہ بہت سوں کی نسبت کئی اشعار میری سمجھ میں بہت دیر میں آتے ہیں کیسے کیسے شیر کمال ضبط کو خود بھی تو آزماؤں گی میں اپنے ہاتھوں سے اس کی دلہن سجاؤں گی تو بدلتا ہے تو بے ساختہ میری آنکھیں اپنے ہاتھوں کی لکیروں سے الجھ جاتی ہیں طوفاں ہے تو کیا غم مجھے آواز تو دیجئے کیا بھول گئے آپ میرے کچھے گھڑے وہ ہمارے یہاں کے مردوں اور شاید عفت ماب لڑکیوں کے لیے بھی یہ تینوں شعر انا بخش اسناد ہیں مردوں کو یہ کہنے کا موقع ملتا ہے واہ واہ یہ دیکھیے ایک تنہا بھیگی بھیگی پلکوں سے پیراستہ سکھیوں کی سکھی لاج کی ونتی مگر سورہ رحمان سے واقف انگریزی ادب سے واقف اور شکر ہے بغاوت پر آمادہ نہیں تمام گھریلو اچھائیوں سے بھرپور تمام مقامی طور طریقوں سے باخبر تمام اچھی معاشرتی قدروں کی ہمدرد واہ واہ تقریباً ایک سال بعد مجھے کسی نے بتایا میں نے پھر انوری سے پوچھا بتاؤ بھائی پروین شاکر نے اس مسئلے پر کیا کہا ہے یا اس مسئلے پر کیا کہا ہے کچھ اچھوت اچھوتی بات تو کہی ہوگی جس سے ادھیڑ عمر کے مرد آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو دیکھ کر بے ساختگی سے ہاتھ پر ہاتھ ماریں گے اور بغیر کچھ کہے یہ ثابت کریں گے کہ سمجھا کے ابھی گئی ہیں سکھیاں اور دل ہے کہ پھر مچل رہا ہے کہ پیچھے جو تڑپ اور جذبہ ہے وہ صرف ان کی گرفت میں ہے اور لڑکیوں کی اس قسم کی جلن و خواہشوں کو ان کے علاوہ اور کون سمجھ سکتا مجھے اس قسم کی تنقیدی نثر بہت بے لگتی ہے جس میں اس طرح کے فقریں ہوں کہ پروین کے نام سے جو ایک کلی چٹکی ہے اس نے فضا کو نئی مہکاروں سے معمور کر دیا ہے یا پروین شاکر کی آواز کے زیرو بم میں روح اثر کی جھلک صاف سنائی دے رہی ہے کون تخلیق کرنے والا ہے یا کون لکھنے والی ہے جو اپنے ساتھ اپنے دور کی آواز نہیں لاتا یا لاتی جو جانے پہچانے جذبوں کی گڈمڈ میں اپنے تجربے سے اپنا حل تلاش نہیں کرتا ظاہر ہے میں آسی رام نگری اور آنسا نظر محمد کا ذکر نہیں کر رہا مجھے یاد پڑتا ہے کہ کرشن چندر نے جو ادیب تو شاید انگریزی کے ایک محاورے کے ترجمے کی روح سے غریب آدمی کے پریم چند تھے پر اوسط سے کم درجے کے تنقید نگار تھے عصمت چختائی کے بارے میں کچھ اس قسم کے فقرے لکھے تھے کہ عصمت کا نام آتے ہی مرد ادیبوں پر دورے پڑنے لگتے ہیں آپ ہی آپ خفیف ہوئے جا رہے ہیں اس طرح سے مرد ادب اور عورت ادب تعین کرنے کا کیا مطلب دیکھیے ابا آب میں آپ سے یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اب تک میں نے جتنے شعروں کا حوالہ دیا ہے اس سے ہمارے پڑھنے والے اگر وہ بزرگ نسل کے ہیں تو آپ کی نسوانی بصیرت کے اور اگر وہ جوانوں میں ہیں تو آپ کے نسائی محسوسات کے قائل ہو کر آپ کو ایک ایسی موہنی لڑکی تصور کر لیں گے جو خوبصورت پھول چن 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 رہی ہے اور انہیں مستقل گلدان میں سجائے جا رہی ہے میں یہ کس طرح مانوں کہ ادب میں مرد صرف مردوں ہی کی عکاسی اور ترجمانی کر سکتا ہے عورتوں کی اور بچوں کی نہیں یا بچیوں کی نہیں یا صرف عورت ہی ادب میں عورتوں کے اصلی خیالات اور جذبات کا اظہار کر سکتی ہے ترگیف کی عورتیں ٹولسٹو کی اینا میسیس گیسکل کے سکول ماسٹر کو دیکھئے چلیے یہ کلاسی کی عدب ٹھہرا میری مکاسی آئیوی کمپن بنیٹ مارگریٹ ڈرائیو یہ سب ہم اثر لکھنے والیاں ہیں چلی سے لے کر رومانیا اور رومانیا سے لے کر جاپان تک مرد اور عورت دونوں ہر طرح سے ایک دوسرے کے احساسات کو کھولتے اور پرولتے ہیں کیا ہم کسی عورت کہ عورت پن کو اس لیے تسلیم نہیں کرتے کہ اسی کسی مرد نے یا مرد ناول نگار نے تخلیق کیا ہے یا کسی مرد کی مردانگی سے اس لیے منکر ہوتے ہیں کہ وہ آئرس مرڈاک کا تخلیق کیا ہوا میں ذرا بکھر کر بات کر رہا ہوں جان بوجھ کر اس لیے کہ جب تک میں نے آپ کی کتاب کو پوری طرح نہ پڑھا تھا مجھے اس قسم کا موہوم سا خیال رہا کہ آپ نے اپنی حیثیت انہی گرد پوش پر لکھے الفاظ کی مناسبت سے تسلیم کر لی ہے مگر یہ بہت ستھی خیال تھا میں جب اس شعر تک پہنچا میں تیرا نام لے کے تذبذب میں پڑ گئی سب لوگ اپنے اپنے عزیزوں کو رو لیے تو دو چیزیں میرے ذہن میں آئیں ایک تو یہ کہ آپ کی نظر نہ صرف شعر بنانے پر ہے بلکہ اپنے ہاں کی ہر حرکت پر ہے اور پھر آپ کا ایک شعر ہے سوچوں تو وہ ساتھ چل رہا ہے دیکھوں تو نظر بدل رہا ہے گو ان دو شعروں کا بظاہر کوئی واسطہ نہیں پر مجھے ان دونوں شعروں میں وہ گہرائی نظر آتی ہے جو اپنی ذات سے باہر نکل کر مشاہدہ کرنے سے ہی مل سکتی ہے دیکھیے جب میں یہ کہتا ہوں کہ مرد اور عورت کی ادبی تقسیم نہیں ہونی چاہیے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے یہ احساس نہیں کہ ہمارے ملک میں مرد اور عورت کی خاصی گہری علیحدگی ہے اور لکھنے والے بعض محرکات صرف اپنے اپنے ڈبوں ہی سے مل سکتے ہیں مرد کو مردانے ڈبے سے اور عورت کو زنانے ڈبے سے نہ میرا مطلب یہ ہے کہ اس خلیج کو دیکھتے ہوئے اندرونی حیجانات کو سامنے نہیں لانا چاہیے جولیٹ کی عمر چودہ سال ہے لیکن چودہ سال کی لڑکی جولیٹ کا کردار ادا نہیں کر پاتی یہ بات کبھی فرصت ہوئی تو واضح کرنے کی کوشش کروں گا جب میں اس شعر پر آیا تجھے سناؤں کہ اپنی انا کی بات سنوں الجھ رہا ہے میرے فیصلوں کا ریشم پھر تو میں جھوم اٹھا یہاں ایک ذاتی مشاہدہ ایک کائناتی چیز بن گیا یہ ایک ایسا تجربہ ہے جس کے پیچھے نفیس اور تیز سوچ بھی ہے اور اپنی جنس سے باخبری بھی ہے. ایسا تجربہ اور جگہوں پر بھی نکھر کر آیا ہے شبنم کے رخساروں پر سورج کے ہونٹ ٹھہر گیا ہے وصل کا ایک روشن لمحہ اور اسی کی شگفتہ اور ترار اور فیاضانہ قدر کا مظہر یہ شعر وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی غالب جیسے بڑے شاعر سے لے کر سیما اکبر آبادی تک شاید ہی کوئی ہو جس نے محبوب کی بے وفائی کا دکھڑا نہ رویا ہو اس شیر میں اساتذہ کا رنگ تو ہے ہی پر ہرجائی کے لفظ سے پیار کی جو لپٹیں نکلتی ہیں اس سے شیر کہیں کا کہیں پہنچ گیا ڈرتا ہوں کہ فلموں والے یہ سوچ کر کہ آپ کی شاعری میں تو ہرجائی کا ذکر ہے کہیں آپ کو فلموں کے لیے لکھنے پر مجبور نہ کریں غزلوں کی نسبت مجھے آپ کی نظمیں کمزور لگیں بیشتر نظمیں ایک طرح سے اکہری ہیں اور ان میں وہ خیال اور مقصد ویسے ن... ویسے ہی نظر آتا ہے جو شاعر کے ذہن میں تو ظاہر ہوگا لیکن جس کے اظہار میں اکہرہ پن ہے میں گہرائی اور گیرائی کی بات نہیں اس لیے نہیں کرتا کہ شاعری میں گہرائی اس طرح نہیں ڈالی جاتی جیسے چائے میں شکر آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں راشد صاحب نے لکھا تو میری جان میرے ساتھ کہاں جائے گی راہ میں اونچے پہاڑ آئیں گے اور پھر اس کے بعد یہی راشد صاحب ہیں جو اس رومانی رومانوی نصیحت کے بعد یہ کہتے ہیں مو قلم ساز تھرکتے پاؤں بات کرنے کے بہانے ہیں بہت آدمی کس سے مگر بات کرے اب آپ ہی دیکھ لیجئے کہ اظہار اور سوچ میں یہاں تک پہنچتے پہنچتے کتنا فرق آیا آپ کی ایک نظم میں جب میں نے یہ سطریں پڑھی کہ خواب جو تجربہ ہیں ذات کا ان کو جب فرد کی نیندوں کی نفی کر کے لکھا جائے تو ایک قوم کا ناقابل تردید تشخص بن جائیں تو مجھے یہ خیال آتا ہے کہ اونچے سب تک کی نثر تو یقیناً ہے لیکن اتنا کچھ سمجھانے کے بعد آپ نے میرے لیے محسوس کرنے کو کچھ بھی نہیں چھوڑا جذب کرنے کو اور بھی کم یا جب آپ کہتی ہیں گئے موسم کی شناسہ خوشبو یوں رگو پہ میں اترتی ہے کہ جیسے کوئی چمکیلا رو پہلا سیال جس میں ایسے سرایت کر جائے جیسے صحراؤں کی شریانوں میں پہلی بارش تو مجھے اڑان کا احساس ضرور ہوتا ہے پر لفظوں کی اڑان کا اجلی مکلف نثر کی اڑان کا سوچ کے پیچھے جذبہ اور جذبے کے پیچھے سوچ ایک چیز نہیں لیکن شاعری کی کمال حص آپ میں موجود ہے اور یہ دونوں چیزیں اس طرح کے مصرے میں بڑے ستھرے رچاؤ سے ملتی ہیں جلتے خیموں کی بجتی ہوئی راکھ پر بال کھولے ہوئے بیویاں رہ گئیں وہ لوگ جو آپ سے اونچا آدرش اور گنجلک فلسفہ پیش کرنے کی فرمائش کرتے ہیں ان سے وہی سلوک ٹھیک ہے جو آپ نے بھولپن کا خول پہن کر اپنی نظم میں کیا ہے وہ لوگ ہمارے یہاں کے اصلی راکشس ہیں مجھے اس خیال سے خوف آتا ہے کہ کہیں آپ سب کی چہیتی شاعر نہ بن جائیں یہ میں سمجھتا ہوں بہت خطرے کی بات ہے یہ ہوگی جس سوچ کی آنچ اور جس احساس کی شدت سے یہ مصرع نکلتا ہے بال سکھانے کے موسم ان پڑھ ہوتے ہیں اس احساس میں ابھی بہت شاعری باقی ہے ایک چھوٹی سی بات کہوں جو کھٹکتی تو نہیں پر جس سے آپ کے کچھ کلیات حتمی سے معلوم ہوتے ہیں آپ کا کہنا ہے تیور سر عذاب لاتے ہیں تیور سر صرف عذاب ہی تو نہیں لاتے سری راگ کو پھر سے سنیے ہمارے یہاں ایک خاص ریت ہے کہ کومل سروں کو حسن کے ساتھ منصوب کر لیا گیا ہے میں ایک خاص مفروضے کی بات کر رہا ہوں آپ کی سنگیت ودیہ کی نہیں میری دعا ہے کہ آپ اپنے اجلے ریشم کی باہیں اور پھیلائیں نیاز مند